बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका वल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। मिल्लत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से दर्स चल रहा है। ये उसकी सातवीं वो है, छठे वास का 18वां वो किस्त है। इसमें हज़रत इस्लाम जो है ये सपुर्दगी का नाम है। इसी के ऊपर तफसील कर रहे हैं कि ये उम्मत तौहीद है। इसके सारे चीज़ जो है एक ही ज़ात के गिर्द घूमते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला की वो हतमी ज़ात अक़दस है कि जो सारे कायनात की वाहिद जो है चलाने वाले, पालने वाले, इसकी निगहबानी करने वाले, दुनिया आखिरत के सारे चीज़ को वो संभालने वाली, ये उसी की ज़ात है और उसी के ताल्लुक़ के लिए सारी चीज़ें हैं और सारे सिलसिले हैं कि इंसान जो हैं वो मखलूक़ात से कट के खालिक हकीकी की सपुर्द हो जाए। कट के से मुराद ये नहीं है कि छोड़ दे, जो अहकामात हैं वो सारे पूरे करे, हक अदा करे, लेकिन उसको अल्लाह की रज़ा के लिए समझे, इखलास हो, लिवजहिल्लाह हो, खालिस उसकी ज़ात के लिए। इसी तरह तौहीद मकासद के लिए ये जो है वो किसी बड़े को मान लेना, अपना शेख मान लेना, उस्ताद मान लेना और उससे पूछ के उसकी मान के चलना, तब जाके इंसान कहीं ये नफ्स और शैतान की पेचीदगियों से और कजियों से जाके वो आज़ाद होता है और उसको उसकी दिल की निगाहें रोशन होती हैं अल्लाह सुब्हान ताला की, और उसकी तालीमात की सही परख उसको होती है। और न नफसानियत के सांचों में वो अपने ही नफ्स की तावीलें करता रहते हैं। इसी को हज़रत अल्लामा फरमाते हैं, ख़ुद बदलते नहीं, बदल देते हैं कुरानों को। इसी में हज़रत फरमा रहे थे कि मुहक्किकीन जो होते हैं उनकी सोहबतें और उनका समझाना वो दिलों की दवा होते हैं। और हज़रत मौलाना यकूब साहब रहमतुल्लाह की हिकायत पीछे जो 2 रकात नमाज के मुतालिक थी, समझाए फरमाया कि ये मुनाज़रीन और बातूनी लोग नहीं कर सकते, ये हज़रात मुहक्किक होते हैं। इसी तरह फरमाते थे कि ज़ाहिरी अमराज में भी इलाज मुआलिज एक ही रखना चाहिए। और उससे पूछ के तो इस बात तक हम पहुँचे थे, उम्मत तौहीद है, इसमें इस्लाम जो है सपुर्दगी का नाम है। चाहे दुनिया के उमूर हों या दीन के उमूर हों, अपने बड़ों के सपुर्द रखे तो सलामती से चलता रहेगा, हर किस्म की वो रुकावटों से बचता रहे, ठोकरों से बचता रहेगा। इसी को हज़रत फरमा रहे हैं। हमने 50 अल्लाह अख्तियार कर रखे हैं, कहीं नफ्स, कहीं बरादरी, कहीं कौम, कहीं रुपया, कहीं कुछ, सबको राज़ी नहीं कर सकते, बस एक को ले लो। हम शहर पुरज़ख़ूबा मनम व ख़याल माहे चिकुनम चश्म बदबीनम नकुनत बकसे निगाही। सारा शहर खूबा यानी अच्छे खूबियों वालों से, अच्छे औसाफ वालों से, हसीनों से भरा हुआ है। बहुत से इदारे हैं, बहुत से मशाइख हैं जो चला रहे हैं, और मैं एक चांद ही के ख्याल में मस्त हूँ। जो उनका अपना शेख होता है या जो उनका मुरब्बी होता है, यही होना चाहिए कि सारे शहर जुनेद वक्त से भरा हुआ हो, बायज़ीद मुस्तामियों से भरा हुआ हो, लेकिन वो कहीं निगाह उठा के न देखे, सिर्फ अपने शेख को देखे। क्या करूं मैं, काश के बद खू की नज़र किसी पर भी नहीं पड़ती। हज़रत हकीमुल फरमाती कि मैं 6 महीने मक्का मुकर्रमा में हज़रत आयशा रहमतुल्लाह की सोहबत में रहा। उस वक़्त के हिसाब से आज से 100-150 साल पहले तो बहुत खैर का ज़माना करीब था। बड़े बड़े जुनेद वक्त आते रहे, हमें इतला भी होती रही
کبھی ہم نے آنکھ اٹھا کے بھی ان کی طرف نہیں دیکھا کہ ہمیں جو کچھ ملنا ہے اصلاح کی ہماری جو شکلیں ہونی ہے، رہنمائی ہمیں ملنی ہے، وہ حضرت حاجی صاحب رحمہ اللہ کے وجود اقدس سے ہمیں ملتی رہے گی۔ اسی کو توحید مقاصد کہتے ہیں کہ شہر میں بڑے بڑے چنیدے وقت ہوں گے، بڑے بڑے ادارے ہوں گے، لیکن یہ اپنے آپ کو سپرد کر دے کسی بڑے کے، ایک کے، یہ پھر نہ ہو کہ روز کسی اور جگہ بیٹھا ہو اور اس کی وہ کرتا رہے۔ اس کو یہ حضرت فرما رہے ہیں کہ سارا شہر خوبوں سے بھرا ہوا ہے، ایک سے ایک ادارے ہیں، ایک سے ایک مشائخ ہیں، لیکن ایک کے ہو کے رہ جاؤ تو ساری نفسانیت کی کشش ختم ہو جائے گی۔ دلارام کہ دار دل درد بن، وگر چشم از ہمہ عالم فرو بن۔ جس دل آرام یعنی محبوب سے تم نے دل لگا رکھا ہے، اس کے لیے تمام دنیا سے آنکھیں بند کر لو، جس طرح میں نے حضرت حاجی صاحب کی مثال دی۔ اور حضرت خدا کے ساتھ تو یہ علاقہ کیوں نہ ہونا چاہیے، کیونکہ ہتری چیز تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تعلق ہے، اس تک پہنچانا ہے۔ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ تعلق مع اللہ سے پہلے یہ تراش خراش ایسے ہے کہ جیسے آج کل بیوٹی پارلرز ہو گئے ہیں، بنا سوار کے وہ لوگ میاں کے پاس پہنچا دیتے ہیں۔ یہی حال اس کا ہے، مشائخ کا ہوتا ہے کہ وہ اس کو بنا سوار کے، اس کے اخلاق کو، اس کے معاملات کو، اس کی عبادات کو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تک پہنچا دیتے۔ حضرت خدا کے ساتھ تو یہ علاقہ کیوں نہ ہونا چاہیے؟ لوگوں نے تو مخلوق کے ساتھ یہ علاقہ پیدا کر رکھا ہے۔ مجنو کی حکایت حضرت آگے بتا رہے ہیں۔ اب آخر مجنو کا قصہ معلوم ہی ہے سب کو۔ لیلا مورخین نے بھی لکھا ہے کہ سانولی تھی، بہت اچھی نہیں تھی، موٹے موٹے ان کے نقش و نگار تھے، لیکن دل ہے کہ جہاں آ گیا۔ ایک حکایت مولانا نے لکھی ہے، مرحوم صاحب رحمہ اللہ نے، گفت لیلا را خلیفہ کان توئی، گر تو مجنو شد پریشان وغوئی۔ بادشاہ وقت نے جب لیلا کی تعریف سنی تو حکم دے دیا کہ بلا لو۔ چنانچہ وہ حاضر کی گئی، دیکھا تو ایک سانولی سی عورت ہے، کہا ماشاءاللہ آپ ہی ہیں جنہوں نے مجنو کو پریشان کر رکھا۔ از دیگر خوباں تو افزو نیستی، گفت خاموش چوں تو مجنو نیستی، کہ اگر تو مجنو نہیں ہے یعنی اوروں سے زیادہ تو کوئی بات تجھ میں نہیں معلوم ہوتی۔ لیلا نے کہا چپ رہ، تو مجنو تھوڑا ہی ہے۔ دیدہ مجنو گر بودے ترا، ہر دو عالم بے خطر بودے ترا۔ اگر تیرے پاس مجنو کی آنکھ ہوتی تو اس وقت تیری نظروں میں دونوں عالم بے قدر ہو جاتے۔ تو حضرت جس کا حسن ادنی درجے کے ہے، اس کی محبت میں تو طالب کی یہ حالت ہو جائے کہ دونوں عالم اس کی نظروں میں بے قدر ہو جائے، اور آپ خدا کی محبت میں اتنی حالت میں نہ کر دکھلائیں۔ افسوس عشق مولا کے کم از لیلا بود، گوئے کشتن بہرا اولا بود۔ کیونکہ عشق کا مدار حسن ہے، اور حسن کہاں خدا کا اور لیلا کا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو حسن کے خالق ہیں۔ حسن مجازی تو ایک پر تو ہے اسی کا، اللہ سبحانہ کو حسن حقیقی کا سو دنیا کا حسین و جمیل حسن و جمال وہی کا ذل ہے، سایہ ہے۔ اسی کو کہتے ہیں حسن خویش از روئے خوباں اشکارا کر، پس بچشم عاشقاں خود را تماشا کر۔ مجنو کی شکل میں تو نے آپ کو ظاہر کیا ہے، اور چشم عاشقاں کو تو نے اپنے لیے تماشا بنایا ہے۔ اسی حالت میں غضب کی بات ہے کہ خدا کے ساتھ وہ علاقہ نہ ہو جو مجنو نے لیلا کے ساتھ کر کے دکھایا ہے۔ اور اس کے لیے یہ سارے علاج معالجات ہوتے جو بزرگان دین کراتے رہتے ہیں۔
وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد عبدک رسولک اے اللہ ہم نے اپنے کابرین کے اشارات کو پڑھا سنا، اللہ اس کو سمجھنے کے عمل کرنے کی پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔